بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اس ویڈیو میں ہم تعزیرات پاکستان کی دفعہ 232 لے کر حاضر ہیں. دفعہ 232 جرم جعلی سرکاری سکہ بنانا پاکستان میں. پہلے جو دوسرا سیکشن دفعہ تھا دفعہ تھی وہ تھی 231, اس میں غیر ملکی سکہ بنانے کے متعلق سزا تھی. اب جو ہے وہ ہے سرکاری سکہ بنانا, یعنی کہ ہم پاکستانی ہیں تو پاکستان کا جو سکہ بنائے گا اس کی سزا کیا ہوگی. چل سکتی ہے اس میں مجرم کے وارنٹ جاری ہو سکتے ہیں. یہ جو جرم ہے ناقابل ضمانت ہے, اس میں راضی نامہ بھی نہیں ہو سکتا. اس لیے جو عدالت اس کی سماعت کے اختیار رکھتی ہے وہ جی سیشن. اس کی سزا کیا ہے جی؟ زیادہ سے زیادہ جو ہوگی عمر قید ہوگی یا پھر 10 سال قید اور جرمانہ, دونوں سزائیں ہوں گی. اچھا ناظرین, اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, پھر اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ. ناظرین, اگر میرا چینل, میری ویڈیوز آپ لوگوں کو اچھی لگیں تو براہ مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. اللہ